अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। नाजरीन, एक अहम मामला ये है इस शहर के अंदर जहाँ स्ट्रीट क्राइम है, जहाँ लोगों की इमलाक जो है असले के ज़ोर पर छीन ली जाती है, उनकी जो कीमती अशिया होती है वो असले के ज़ोर पर छीन ली जाती है। तो दूसरी तरफ एक बहुत बड़ा तबका ऐसा भी है जो हाथों में इस वक्त फ़ाइलें करोड़ों और अरबों रुपए की पकड़ कर बैठा हुआ है, मगर उसको उसके मालकाना हुकूक नहीं मिलते। और मैं बात कर रहा हूँ ज़मीनें और प्लाटों के ऊपर होने वाले जितने भी कब्ज़े हैं, उनके जो मालकाना हुकूक हैं वो असल मालिक के पास नहीं है। और एक बहुत बड़े लेवल पे स्कैम होता है जिसमें लोगों की अब तक करोड़ों अरबों रुपए जो है वो दाव पर लगे हुए हैं। और बहुत बड़ी तादाद में फ़ैसले भी जब आते हैं, जब असल मालिक जो है वो या तो होते नहीं हैं या वो उम्मीद खो बैठते हैं। और बहुत सारे ऐसे फ़ैसलों में तो उनको नज़र ही नहीं आ रहा होता कि उनको अपनी असल ज़मीन कब मिलेगी। और सिर्फ ज़मीन ही नहीं बल्कि बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि बताया जाता है कि उनको एक अरसे के बाद मिल जाएंगे, मगर वो भी इस तरह ही दाव पर लगे हुए हैं। और अब सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने 14 जो हैं वो ऐसी सोसाइटीज़ की निशानदेही की है और एक लेटर जारी किया है कि ये जो 14 सोसाइटीज़ हैं वो गैर मंजूर शुदा हैं सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से। अब अरबों रुपए जो है वो लोगों के लग चुके हैं इन सोसाइटीज़ के अंदर, करोड़ों रुपए आवाम दे चुके हैं। और सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी कहती है कि जी अब आवाम को हम होशियार कर रहे हैं कि कोई भी उसके अंदर इन्वेस्टमेंट ना करे। अब इसके ऊपर जहाँ ये मामलात हैं इसके ऊपर हम बात करने के लिए आज हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मेहमान मौजूद हैं। इब्राहिम हबीब सीनियर वाइस चेयरमैन हैं आबाद के, और इन तमाम चीज़ों को देखते हैं और आबाद तर्जुमानी करती है पूरे मुल्क में उन तमाम बिल्डर्स और डेवलपर्स की। बहुत शुक्रिया इब्राहिम साहब, आपने वक्त निकाला और टाइम दिया। ये जो सिलसिला हो रहा है, आप लोगों का क्या विजन है, आप लोग क्या लेके चल रहे हैं, क्योंकि किस तरह रुक सकती हैं, आपके पास क्या थॉट्स हैं? बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आपका कि आपने मुझे बोलने का मौका दिया। आपकी बात बिल्कुल वजह है कि ये कुछ गैर कानूनी सोसाइटीज़ हैं जिसमें लोग बहुत परेशान हैं। एसबीसी ने वो लिस्ट हमारे साथ भी शेयर की है और मैं इस पे सोसाइटी में जो हमारे बिल्डर जो रजिस्टर्ड बिल्डर है आबाद के साथ, अगर उनमें से कोई वो बिल्डर पाया गया तो हम सख्त से सख्त उसके खिलाफ कार्रवाई भी करेंगे। और मेरी तमाम जो लेने वालों से भी अपील है कि कोई भी चीज़ लेने से पहले उसका वेरिफिकेशन होना बहुत ज़रूरी है। हमारी आवाम कुछ मासूमाना आवाम है जो अपनी ख्वाहिशात को देखते हुए जो भी सोसाइटी अनाउंस होती है बगैर तस्दीक के वहाँ बुकिंग करवा। तो इब्राहिम साहब फिर क्या करे आवाम को बोल दिया जाता है जी एनओसी ये लें, सारी एनओसी लगा के, और फिर देखा नस्ला टावर भी गिर गया। फिर ये आवाम क्या जाए, सारी एनओसी तो दिखा दी थी ना नस्ला टावर में भी। सर नस्ला टावर तो एक हिसाब से मैं कहता हूँ एक बहुत बड़ा सानिया है और वो बहुत नाजायज़ हुआ है। और ये कोर्ट के कुछ ऐसे डिसीजन थे जिसके ऊपर हुआ है, ये नहीं होना चाहिए था। हम सारी आवाम आबाद ने पुरजोर तरीके से उसका दिफा भी किया। रोकथाम के लिए क्या करें, एक आम आदमी के पैसे ना डूबे इब्राहिम साहब, उसके लिए क्या करें हम? भाई उसके लिए सबसे ज़रूरी है कि कोई भी अब खरीदने से पहले वेरिफिकेशन का होना बहुत ज़रूरी है। हम आबाद का दरवाज़ा आवाम के लिए खोलते हैं कि अगर कोई प्रोजेक्ट लॉन्च होता है तो आबाद से रुजू करें, आबाद से क्लेरिफिकेशन ले कि भाई ये जो एनओसी दे रहे हैं या जो ऑनेस्टी के लिए बता रहे हैं, चूंकि ये आबाद के मेंबर हैं भी नहीं है। लेकिन सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के अंदर कोई भी नक्शा पास होगा, चाहे वो सोसाइटी हो, हाई राइज हो, उसके लिए आबाद की मेंबरशिप मैंडेटरी है कि जब तक आबाद का मेंबर नहीं होगा उनकी अप्रूवल हो ही नहीं सकती है। तो मैं आवाम से ये भी अपील करूंगा, इनके दुख दर्द के अंदर मैं भी शुमार हूँ, मैं उनसे अपील करूंगा कोई भी प्रोजेक्ट में कोई भी चीज़ लेने से पहले आबाद से रुजू किया जाए। और जो ऑलरेडी कर भी चुके हैं, जो बेचारे फंस गए हैं, उनके लिए भी हम आबाद के दरवाजे खोलते हैं कि कुछ हम उनकी जो भी हेल्प कर सकेंगे हम जरूर अच्छा, ये करेंगे। भी बताइएगा इब्राहिम साहब आप सीनियर वाइस चेयरमैन हैं, हम ये भी जानना चाहेंगे कि देखें जो इस वक्त इन्फ्लेशन का मामला है, जो इस वक्त सूरत हाल सामने आ रही है, महंगाई है और जिस तरह जो रेट्स हैं वो बढ़ रहे हैं, तो इसमें हमें ये भी सुनने में आ रहा है कि बड़ी बड़ी निजी हाउसिंग सोसाइटीज़ के अंदर मौजूद बिल्डर्स और बाहर जो शहर के अंदर काम करते हैं वो तमाम, उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दिवालिया हो गए हैं, वो नहीं मैनेज कर सकते। अब इस तरह के अगर बिल्डर जो कि प्रॉपर काम कर रहे थे, मगर चूंकि महंगाई और रेट्स का फ्लक्चुएशन इस लेवल पर हुआ है और वो भी अब दिवालिया हो गए हैं, तो जो आवाम का जो बेचारा जो करोड़ों रुपये दे चुका है उसका कसूर नहीं है, तो वो कहाँ खड़ा है? और ऐसे बिल्डर जो देते थे मगर अब नहीं कर पा रहे, तो अब उसके लिए क्या करेगी आबाद, या आप क्या कर सकते हैं, क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर?
देखें, इस सिलसिले में हमारे पास भी ये कंप्लेंट्स आई थी और कुछ प्रोजेक्ट ऐसे थे कि जो अनाउंस हो गए थे और मटेरियल का इतना ज़्यादा शूटअप होना, ये भी एक अचानक से आज तक हिस्ट्री में इतना मटेरियल इतना शूट नहीं हुआ जो आज जो इस कुछ दिनों में हुआ है, कुछ टाइम में हुआ है। उसके लिए आबाद एक वर्किंग कर रही है कि जो प्रोजेक्ट मिसाल तौर पर रुक गए तो उनके लिए आवाम के लिए क्या किया जाए, कौन सा एक फार्मूला किया जाए जिसमें बिल्डर भी महफूज रहो और आवाम भी महफूज रहे। तो हम उस पर थोड़ा सा वर्क कर रहे हैं इस वक्त। अच्छा इब्राहिम साहब, एक और बात भी है, देखें हम जब एक आम आदमी है ना, वो सिंपल ऑफिस में जाता है, वो देखता है जी हाँ ये प्रोजेक्ट तैयार हो रहा है, गड्ढा पड़ा हुआ है इसके अंदर। मामला ये होता है कि पीछे बैकग्राउंड के अंदर उन्हीं ज़मीनों के ऊपर केसेस चल रहे होते हैं, दावेदार निकल रहे होते हैं, और तमाम कागजात हाथ में होने के बावजूद एक आम शहरी जो है वो इस पूरे निज़ाम के अंदर जकड़ता हुआ नज़र आता है और कहता है कि उसको इंसाफ मिलना नज़र नहीं आ रहा। इस शहर के अंदर, सिर्फ इस शहर की अगर मैं बात करूं इब्राहिम साहब, आज भी सैकड़ों की तादाद में ऐसे लोग होंगे जो रुस्वा हो रहे होंगे अदालतों के अंदर, जो इंसाफ की तलबगार होंगे। ऐसे हज़ारों लोग होंगे जो इस वक्त मुख्तलिफ दफातर के चक्कर लगा रहे होंगे, उनकी जमा पूंजी ज़िंदगी भर की वो 1 प्लॉट 2 प्लॉट 3 प्लॉट 1 फ्लैट 2 फ्लैट 3 फ्लैट के चक्कर में लुट चुकी है। वो कहाँ खड़े हैं? कोई ऐसा आबाद कुछ करने जा रही है इन मुस्तकबिल करीब में कि इन मसाइल का हल निकल सके? जी जी बिल्कुल, आबाद ऐसा करने जा रही है। अभी हमने चार्ज संभाला हुआ है आबाद में इलेक्शन के साथ। अभी मैं सीट संभाले हुए 8 दिन हुआ है, इसके अंदर हमने बहुत सारे काम करने के लिए तैयारी की हुई है। हम केयर टेकर मिनिस्टर जुमानी साहब से भी हम इन टच में हैं। हम रेवेन्यू के और कॉमर्स मिनिस्टर अपना यूनुस दागा साहब, इनके साथ भी हमने मीटिंग भी की है। और हम एक ऐसा लायामल मिलकर बना रहे हैं कि आवाम की जो तकलीफ हो, जो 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 जिनके साथ चीटिंग्स हो जाती हैं, वो फ्यूचर में ना हो। तो आबाद का पूरा मौके सख्ती के साथ है कि किसी भी कोई बिल्डर अगर हमारे में भी पाया गया तो हम उसके खिलाफ। अच्छा, तो एक बात तो है ना इब्राहिम साहब, आप देखें ना, आपकी मुलाकातें आप कह रहे हैं कि निगरां वजीरों से हो रही है, तो निगरां वजीरों को अभी तक ये क्यों नहीं बता सके या वो इसके ऊपर क्यों नहीं कर सके कि अभी तक जो खाते हैं वो अभी तक मैनुअल चल रहे हैं? आखिर दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच रही है, फिर बात की जाती है। तो ये जो खाते हैं, ये मैनुअल कोई खास वजह है रखने की? आप क्या समझते हैं? खाते बिल्कुल कंप्यूटराइज हो रहे हैं। आज के बाद फ्यूचर में जो हमारी रजिस्ट्रियां होती हैं, सब लीज जिसको कहते हैं, जो फ्लैटों की, वो भी ई सब लीज होंगी। और इसमें यूनुस दागा साहब ने बहुत काम किया है और मेरे ख्याल में अनकरीब ये चीज़ों का शायद वो इख्तिताम भी करेंगे। और तो ये जो खातों का सिलसिला, ये सब चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से वो, देखिए खुद इस डिपार्टमेंट में रह चुके हैं, 22 ग्रेड के ऑफिसर थे, ये अपना डीसी भी रह चुके, तो इनको सब चीज़ों का इल्म है और बहुत अच्छी तरीके से एक अच्छी गुड न्यूज़ अनकरीब मिलेगी इंशाल्लाह। अच्छा, तो ये बताएं कि एक आम आदमी क्या करे, कोई भी चीज़ जाए तो वो क्या क्या एनओसी देखे? मैं ये चाह रहा हूँ कि अवेयरनेस लेवल पे एक प्रोग्राम ये करना चाह रहा हूँ, क्योंकि बड़े लोग परेशान हैं सर, बड़े लोग परेशान हैं, लोगों की चीखें निकल चुकी हैं। इतनी जमा पूंजी लेके वो जाते हैं, सारी वेरिफिकेशन कर लेते हैं, जब प्लॉट पर पहुंचते हैं दीवार लगाने के लिए तो पता चलता है जी उनका प्लॉट ही जो है वो गायब है और उसके ऊपर 2 दावेदार आ चुके हैं। तो ऐसा सिलसिला ना हो, इसके लिए क्या कर सकते हैं? वेरिफिकेशन कर ली। हमने यही आपको बात दोहरा रहा हूँ। अभी हमने यूनुस दागा साहब से एक मीटिंग की है, इसमें एक हाई प्रोफाइल कमेटी बन रही है। अच्छा, जिसमें ये सारी जमीनों के मामले, इसमें आबाद भी ऑन बोर्ड होगी, इसमें रेवेन्यू भी ऑन बोर्ड हो गए, उसमें डीसी भी ऑन बोर्ड होगी और सब मॉनिटर करेंगे। कोई भी स्कीम अनाउंस नहीं होगी जब तक क्लियर एनओसी नहीं होगी। अच्छा, ये शहर में जो सिस्टम की बात चलती थी कि जी आप लोगों ने भी कुछ अरसे कबल भी बड़ा एहतजाज कर रहे थे, तमाम आबाद के मेंबर, साबिक अल्ताफ ताई जब साबिक चेयरमैन थे, एडिशनल आईजी कराची साबिक जो हैं जावेद आला मोडो साहब भी आए थे, बड़ा शोर शराबा हुआ था आपके मरकज़ी दफ्तर के अंदर। तो वो शिकायत, जो वो मसाइल थे, वो दूर हो गए हैं या अभी भी आप समझते हैं कि सिस्टम नाम की चीज़ या कब्ज़ा ग्रुप या इस तरह के ब्लैक मार्केट के माफियाज के लोग अभी भी हैं मौजूद? आपकी क्या राय है? नहीं सर, हम समझते हैं कि सिस्टम अब कोई सिस्टम नहीं है, जो था वो बिल्कुल वॉश हुआ है। इस वक्त हमारे आर्मी चीफ ने भी एक डंडा उठाया हुआ है जिसमें बहुत अच्छी तरह अमल हो रहा है। हम डीजी रेंजर से भी टच में होते हैं, हम अपना स्टेशन कमांडर से भी टच में होते हैं और हमें बिल्कुल कहा गया है कि कोई भी प्रॉब्लम होगी वो उसी वक्त क्लियर होगी। तो लाइजन बहुत अच्छा है, फ्यूचर अच्छा है इंशाल्लाह, हमें लग रहा है। मतलब आज का ताजिर जो है वो मुतमईन नजर आ रहा है आर्मी चीफ साहब की मुलाकातों के बाद और ये जो हिकमत अमली बन रही है? जी जी बिल्कुल मुतमईन है और प्रैक्टिकल नजर भी आ रहा है। हम तो बिल्कुल रोजाना के बेसिस पे उनसे टच में भी हैं और
اور بہت پازیٹیولی کام ہو رہا ہے، اور ابھی آپ تھوڑے ایک آدھ مہینے میں دیکھیں گے بہت ساری چیزیں اچھی رونمائی کے ساتھ آئیں گی۔ اچھا ابراہیم صاحب، ایک سیدھا سادہ سوال کروں گا اور میں چاہوں گا کہ آپ اس کا سیدھا سادہ ہی جواب دے دیں۔ منتخب حکومت تھی پہلے جب آپ مسائل کا شکار دکھائی دے رہے تھے تاجر بڑی تعداد میں، آج منتخب حکومت نہیں موجود اور آج تاجر کہہ رہا ہے کہ ہم بہتر نظر آ رہے ہیں، ہم تھوڑے معاملات ہماری بہتری کی طرف جاتے دکھائی دے رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے، آپ کی توقعات کیا ہیں کہ نگراں سیٹ اپ کے جانا ہے، ان کو تو جانا ہے ایک وقت میں اور پھر منتخب حکومتوں کو آنا ہے، تو وہ والا وقت زیادہ بہتر ہے یا ابھی جو وقت چل رہا ہے جس طرح اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں وہ زیادہ بہتر ہے؟ نہیں دیکھیں، ابھی اس وقت جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں وہ بہت پازیٹیو ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ فیوچر میں جو بھی الیکٹڈ حکومت آئے وہاں بھی یہی چیز فالو ہونی چاہیے۔ مگر آپ کو لگتا ہے کہ ماضی میں جو حکومتیں تھیں وہ کر پا رہی تھیں؟ سر ہم ماضی کو اب بھول چکے ہیں، ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں اور ماضی پازیٹیو تکلیف کرنا دہ چاہتے تھا یہ تو بتا دیں۔ ہیں۔ جی سر، ماضی جو ہے وہ تکلیف دہ گزرا ہے ابراہیم صاحب؟ سر تکلیف دہ تو ڈیفینیٹ گزرا ہے، لیکن ہے کہ ہم پازیٹیو سوچ رہے ہیں۔ اس وقت سیٹ اپ بہت اچھا ہے، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آنے والا سیٹ اپ جو فیوچر میں بھی آئے گا وہ بھی اچھا ہوگا انشاءاللہ۔ اچھا ابراہیم صاحب، ابھی بالکل اگر ہم ابھی بات کریں، کیونکہ اس وقت جو ہے کہا جاتا ہے کہ جی بڑی تعداد میں نا اس کے ساتھ سسٹر آرگنائزیشنز ہوتی ہیں، کمپنیز ہوتی ہیں جو کام کر رہی ہوتی ہیں، ریل اسٹیٹ کی بات کر رہا ہوں، اور اوورسیز جو ہیں وہ بڑا پیسہ لگاتے ہیں، مگر اوورسیز کا جو اعتماد ہے وہ تو بڑا ڈاماڈول ہوتا ہے، اس اعتماد کو کیسے بحال کریں گے سر؟ جس اوورسیز کے پلاٹس کے اوپر قبضے ہو چکے ہیں، جن کے قبضے اب تک ان کو نہیں ملے ہیں، ان اوورسیز کے لیے کیا کیا جا رہا ہے آباد کی جانب سے؟ جو توقع کرتے، جو خوف زدہ ہیں، جو اپنے ملک، اپنے وطن عزیز کے لیے پیسہ نکالنا چاہتے ہیں، مگر چونکہ ایک ایسا منظم مافیا یہاں پر بیٹھا ہوا ہے جو ایسے ایسے کاغذ بنا کر لے آتا ہے سامنے جس کا توڑ دکھائی نہیں دیتا، تو وہ اوورسیز کا جو اعتماد ہے اس کو بحال کرنے کے لیے کوئی حکمت عملی پہ کام ہو رہا ہو، کوئی چیز ریاست کی سطح پر بھی اور جو وزیر ہیں ان کی سطح پر بھی اور آباد کی طرف سے بھی کچھ ہو رہا ہے تو ہمیں ضرور شیئر کریں ناظرین تک۔ جی جی بالکل، اس پہ کام ہو رہا ہے۔ جیسے میں نے اپنی پہلی گفتگو میں فرمایا کہ اس وقت ہم ہر ڈپارٹمنٹ، ہر اتھارٹی کے ساتھ آن بورڈ ہیں، دے آر پازیٹیو، اور جو بات آپ یہ اوورسیز کی بتا رہے ہیں یہ معاملہ اوپر تک بھی سب کے علم میں ہے کہ ایسا ہو رہا ہے۔ اسی کو کٹ ڈاؤن کرنے کے لیے ہم نے ایک ہائی پروفائل کمیٹی بن رہی ہے، اس میں آباد فل ایکٹنگ ہے، اور انشاءاللہ آپ کو عنقریب رزلٹ نظر آئیں گے، اور میں پوری امید کرتا ہوں کہ ہمارے وہی اوورسیز پاکستانی ہیں ہماری یہیں پہ انویسٹمنٹ واپس لائیں گے۔ اچھا دوسری چیز ایک اور بات بتا دیں، کیونکہ جس طرح ریٹس بڑھے اس کے اوپر بھی گفتگو ماضی میں بھی ہوتی رہی ہیں، آئندہ بھی ہوں گی یقینی طور پر، ابھی بھی چل رہی ہوں گی، تو یہ جو گفتگو ہو رہی ہیں سریا مہنگا سمجھ ہی نہیں آ رہا کیسے قابو کریں، سیمنٹ اور دیگر چیزیں جس طرح قابو نہیں آ رہی، اس کو قابو کرنے کے لیے کوئی حکمت عملی کچھ نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ اس کا براہ راست عوام سے تعلق پڑتا، براہ راست جو ہے اس کا تعلق جو ہے وہ عوام پر بھی پڑتا ہے۔ نہیں جی، میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض کروں، جس دن سے ڈالر نے ریورس گیئر کیا ہے اسٹیل بھی کنٹرول میں آ گیا، 300 پلس کر گیا تھا اسٹیل، آج 250 میں اسٹیل مل رہا ہے، سیمنٹ بھی کنٹرول میں، را مٹیریل کنٹرول میں آ رہا ہے، اس لیے کہ جب ڈالر ریورس ہوا ہے ٹھیک ہے، ہماری زیادہ چیزیں جو را مٹیریل امپورٹس ہوتی ہیں، تو جب ڈالر کم ہوا تو کافی چیز، آج اسٹیل میں ہماری بہت بڑی اچیومنٹ ہے، 250 میں مل رہا ہے، اور ایزیوم کیا جا رہا ہے کہ 220 روپے میں بھی ہوگا۔ اور باقی دیگر جو چیزیں ہیں سب چیزوں میں کرنسی کہ ڈالر سے را مٹیریل کا فرق پڑا، اس میں ٹائلز میں بھی فرق آئے گا، ہماری سینیٹریز میں بھی فرق آئے گا، اور کیا کہتے ہیں بہت ساری چیزیں جو ہمارے سے کنسرنڈ ہیں الائڈ انڈسٹری، وہ سب چیزیں آہستہ آہستہ ہمیں امید ہے کہ کنٹرول میں آئیں گی۔ اچھا مجھے ابراہیم صاحب یہ بھی جاننا ہے اور ناظرین بھی یقینی طور پہ جاننا چاہیں گے کہ دیکھیے بالخصوص کراچی کے اندر ایک صورتحال ہم دیکھتے ہیں کہ جو پورے پاکستان میں نہیں ہو رہے ہوتے نا قانون نافذ، وہ کراچی کے اندر آپ کو دکھائی دیں گے، جو صورتحال پورے ملک میں جس طرح نہیں چل رہا ہوگا نا سلسلہ، وہ آپ کو کراچی میں ضرور دکھائی دے گا۔ کوئی خاص محبت ہے اس شہر کے ساتھ جو کہ معاشیت کہلاتا ہے۔ اس شہر کے اندر ایک اور اہم مسئلہ یہ بھی ہے جس کے اندر لوگ جو ہے وہ پریشان دکھائی دیتے ہیں، کیونکہ بہت بڑی تعداد میں یہ بات کی جا رہی ہے یا سنائی دی جا رہی ہے یا اطلاعات موصول آ رہی تھی ماضی میں بھی کہ یا تو یہاں کا جو بلڈر ہے وہ اپنے آپ کو انسیف محسوس کر رہا تھا ان تمام مافیاز کے آگے، تو اس نے رخ کرنا شروع کر دیا تھا اسلام آباد ملکی سطح پہ اور دیگر شہروں کی طرف، اور بالخصوص ترکی اور دیگر ملکوں کی طرف۔ تو اب اس صورتحال کا کیا ہے، ذرا اس کے اوپر ہی بتا دیں۔ دیکھیں ہم نے ہمیشہ جو بھی منتخب حکومت ہوتی ہے، چاہے وہ پروویژن میں ہو یا آپ کی اوپر کی سطح پہ ہو فیڈرل میں، ہم نے ہمیشہ یہ بات کی کہ دیکھیں کراچی پورے پاکستان کو چلا رہا ہے، یہ تو سب کہتے ہیں کراچی سر، کا کوئی بھی نہیں ہے، اتنے ٹیکسز سب سے زیادہ کراچی سے دیا جاتا ہے۔ آپ وہی چیزیں آپ دیکھیں
آپ کے اسلام آباد میں نہیں ہے, لاہور میں نہیں ہے, کراچی میں ہر چیز میں ٹیکس پہ ٹیکس. ایک نیا 7E والا ٹیکس آیا ہوا ہے جس پہ ہم آج کل اس پہ ورک کر رہے ہیں. تو مطلب ہر ٹیکس کراچی سے لیا جا رہا ہے اور کراچی کے لیے کچھ کیا بھی نہیں جا رہا. تو پھر یہ تاجر اتنا خاموش کیوں دکھائی دیتا ہے؟ تاجر اتنی توانا آواز کیوں نہیں رکھتا ہے اس شہر کا؟ یہ بھی تو ایک مسئلہ ہے. یا اس کی سنائی نہیں دی جاتی, اس کی سنی نہیں جاتی؟ جی ہاں بھائی صحیح ہے, ٹھیک ہے. ابھی اس وقت پازیٹیولی ہماری بات ہر جگہ سے سنی جا رہی ہے. آرمی چیف نے ہمیں بہت حوصلے دیے ہیں اور اس پہ عمل بھی ہو رہا ہے اور عمل ہوتا ہوا نظر آئے گا. کراچی بھی انشاءاللہ ہمارا جگمگاتا شہر واپس ہوگا انشاءاللہ. اچھا ابراہیم صاحب, ایک سوال ہے نا, اگر میں یہاں سیدھا سادہ لوگ بھی سن رہے ہیں, آپ ایک اچھے تاجر ہیں, اس کے اوپر اس فیلڈ کے ایک عام رکن ہیں اور نمائندگی کر رہے ہیں اپنے تمام اسٹیک ہولڈرز کی. میں آپ کو موقع فراہم کیا جائے کہ آپ کو ایک مطلب کمرشل پلاٹ دیا جائے کراچی میں, ایک اسلام آباد میں, یا کراچی میں یا لاہور میں, تو آپ کس کو فوقیت دیں گے اور کیوں؟ میں کراچی میں ہی کروں گا, لیکن میں پیدا بھی کراچی میں ہوا ہوں, میں نے اپنا کام بھی یہاں سیکھا اور آج میرے جو بھی پروجیکٹ ہیں, جو کام کر رہا ہوں وہ کراچی سے کروں گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا لگاؤ ہے, پیدا ہوئے ہیں. سہولیات کی اگر بات کی جائے, سہولیات دیے جائیں, نو ہرڈل کیا جائے, تو میری پہلی پریفرنس کراچی ہے. اور ملتی ہے کراچی میں سہولیات؟ ابھی تک تو ملتی ہے. سچ سچ بتائیں نا سر, آج ہم بات کر رہے ہیں اس لیے آباد کے آپ نمائندہ تنظیم کے اہم رکن ہیں نا, اس لیے ہم چاہ رہے ہیں آج ذرا کھل کے بات ہو جائے نا, بتایا جائے نا. ہمیں تو جو اطلاعات ملتی ہیں وہ بالکل مختلف ہیں. تو بہت ساری ہیں, لیکن اب ہمیں مگر ایک آپ کو, اگر آپ پیدا نہیں ہوتے, آپ کو 2 سسٹم دیے جاتے, 2 اداروں سے تعلقات بتائے جاتے, بھائی آپ کو ان طریقے سے ان اداروں کو فیس کرتے ہوئے ادھر آپ کو یہ پروجیکٹ بنانے, اور اس کے اندر آپ کی رقم, اور ایک اور رقم ہوتی ہے جو لی جاتی ہے, جو دکھائی نہیں دی جاتی. ایک یہ شہر ہے اور ایک یہ شہر ہے. آپ ایمانداری سے بتائیں آپ کس شہر کے اندر کام کریں گے؟ ایمانداری سے بتائیں ابراہیم صاحب. دیکھیں, میری ایمانداری ہے کہ مجھے کام یہی کرنا ہے, لیکن سسٹم اگر صحیح ہو جائے, صحیح طرح سچی سہولت دی جائے. لیکن ہمارے اس وقت کافی پاکستانی لوگ دبئی میں شروع ہو گئے ہیں. دبئی میں اس وقت بہت بڑی کام ہو رہا ہے, بہت زیادہ لوگ اس طرف جا رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں. انڈسٹری اس وقت روج میں ہے دبئی میں. ہمیں بھی آفر کی گئی تھی کہ آ جاؤ, وہاں پہ سہولتیں بھی دیں گے, نقیے بھی ہیں. لیکن ہمیں پیار ہے کراچی سے. ہم یہاں پر دیکھتے ہیں جب تک ہمیں یہاں پہ سہولتیں, اس شہر کے لوگوں کو اس شہر کا پیار ہی جو ہے نا وہ ایسا محسوس ہوتا ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ لے ڈوب رہا ہے. نہیں دیکھیں, ہم میں بھی ایک برداشت کا مادہ ہے. جب تک ہم برداشت کر سکیں گے کریں گے, اگر نہیں ہوا تو ہم بھی پھر چلے جائیں گے. نہیں تو برداشت کا مادہ اتنا ہے کہ برداشت ہو رہا ہے, کیونکہ ابھی جو صورتحال بہتر ہو رہی ہے بالکل اس میں. مگر بات یہ نا کہ پھر وہی والی بات ہو رہی ہے کہ کل منتخب حکومت آنی ہے, پھر بہت سارے معاملات سامنے آ گئے. لیٹس ہوپ فار گڈ. ہم کوشش کریں گے کہ پازیٹیو رہے, پازیٹیو ہو جائے, دعا بھی کریں گے. اللہ کرے اگر نہیں ہوا تو پھر اس وقت دیکھیں گے. اس وقت کیونکہ دیکھیں نا, ہم نے یہ ماضی میں بتایا ہے, ہم ہی صحافیوں نے جو ہے اس کے اوپر پریس کانفرنس آپ لوگوں کی چلائی تھی, جس کے اندر بڑا گرما گرمی دیکھی تھی ہم نے کہ تمام کے تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں, بلڈرز اور ڈیولپرز ایسوسیشن کی, وہ چیخ اٹھے تھے. انہوں نے کہا بھائی ہم کیا کریں, یا تو ہمیں بتا دیا جائے, ہمیں بھی اسلحہ بردار لوگ دے دیجیے. آن ریکارڈ کی میں بات کر رہا ہوں, آپ کے دیگر ممبران ہمیں یہ کہتے دکھائی دیے کہ یا تو ہمیں بتا دیا جائے کہ ہمیں بھی اپنے ساتھ اسلحہ بردار لوگ رکھنے اور سامنے ان مافیاز کا مقابلہ کرنا ہے, ورنہ قانون کے دائرے میں جو کچھ ہو سکتا ہے وہ ہمیں بتائیں, کیونکہ وہ ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. نہیں سر, اب ہمیں تھوڑی سی امید کی کرن جاگی ہے. اللہ کرے گا ہوگا تو ہم انشاءاللہ اس کو پازیٹیولی دیکھتے ہیں, اور پازیٹیولی دیکھنا بھی چاہیے. بہت شکریہ ابراہیم صاحب, بہت شکریہ. آباد کے سینئر وائس چیئرمین تھے, اور ہم کوشش کر رہے تھے کہ ان سے اس موضوع کے اوپر بات کی جائے, کیونکہ دیکھیں نا, سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے جو ہے وہ 14 سوسائٹیز کی لسٹ آج پھر جاری کر دی. اچھا, یہ صرف آج نہیں کی, اس سے ماضی میں بھی بہت ساری لسٹیں جو ہیں وہ جاری ہو چکی ہیں. اور اس کے بعد جب دیکھتے ہیں عام شہری, تو عام شہری کہیں نہ کہیں صرف وکٹم دکھائی دیتا ہے. وہ وکٹم کیوں بن جاتا ہے, یہ سوال ہے. اس کے کروڑوں اربوں روپے جو جمع پونجی وہ کماتا ہے پوری زندگی کی, وہ دے دیتا ہے نا. ایک خواب ہوتا ہے میرا اور آپ کا, آپ جو بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہوں گے, ان کا بھی ایک خواب ہے نا کہ میرا گھر ہو جہاں میری فیملی رہے. یہ جو خواب اس کے ذہن میں ہوتا ہے, اس کو نہیں پتہ ہوتا کہ وہ خواب جب لے کے نکلتا ہے اور اس کی تعبیر کرنے نکلتا ہے, اور جب وہ کوشش کرتا ہے کہ اس کو عملی طور پہ جو ہے وہ حقیقت دیکھ سکے, تو جب وہ اس کوشش کرتا ہے تو وہ مختلف جگہوں پہ جاتا ہے, سوسائٹیز میں جاتا ہے, اور دیکھتا ہے کہ اس کا جو پلاٹ ہے, اگر وہ پیسے دے دے تو اس کے پاس تمام فائلیں ہوتی ہیں. اس کے بعد وہ دیکھتا ہے کہ جی یہ میری فائل ہی نہیں ہے. اب بھائی آپ ویریفیکیشن کراتے رہیں, لوگوں کے پاس جاتے رہیں, اور
ایک خواری جو ہے وہ ایک بالکل جسے کہتے ہیں ایک انسانی لفظ میرے لیے بڑا تکلیف دہ ہے، مگر حقیقت ہے کہ انسانی جو ایک مطلب درد ہوتا ہے نا وہ دکھتا ہے کہ کس طرح ایک عام آدمی جو ہے وہ روتا دکھائی دے رہا ہے مگر اس کو انصاف نہیں مل رہا۔ اور ساتھ ساتھ ہم یہ بھی چاہیں گے، ہم نے کوشش کی تھی کہ ڈی جی سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سے بھی موقف لیں اور ان کو ٹیلی فون لائن پہ لیں، میرے خیال سے ان کی کوئی خاص مصروفیات تھی جس کی وجہ سے وہ ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود نہیں ہو سکے، مگر ہم کوشش کریں گے کہ ان کو بھی ٹیلی فون لائن پہ لیں، ان کے پاس بھی جائیں، ان سے بھی پوچھیں گے عوام کے اتنے سارے مسائل ہیں۔ پورشن مافیا ایک طرف جو ہے وہ اٹھ چکا ہے، پورشن مافیا کے ساتھ ساتھ دیگر معاملات ہیں جو کہ کانکریٹ کا جنگل شہر کو بنایا جا رہا تھا، اب کیا ہو رہا ہے، آگے کیا ہوگا، کیا آپ لوگوں کے پاس ویژن ہے، کیا لے کر نکلے، کون سی ٹیم ہے، کیا ابھی بھی وہی ساری سلسلے دیکھیں گے؟ مگر اطلاعات وہاں سے بھی یہی آ رہی ہیں کہ گھیرا تنگ ہوتا دکھائی دے رہا ہے اس پورشن مافیا کا جس نے شہر کو کانکریٹ کا جنگل بنایا اور ساتھ ساتھ بہت سارے لوگوں کو اس طرح پریشانی کا جو ہے وہ شکار کیا۔ کیونکہ آپ دیکھیں اپنے ارد گرد تو آپ کو نظر آئے گا کہ سسٹمیٹک طریقے سے مینجمنٹ کچھ نہیں ہے، مگر لمبی لمبی جو ہیں وہ عمارتیں بنی جا رہی ہیں، انفراسٹرکچر جو پورا کا پورا ہونا چاہیے تھا وہ آپ کے سامنے ہے، ایک بے ہنگم سا ایک سلسلہ ہے وہ جو شہر یہ دیکھ رہا ہے اور شہر کے شہری دیکھ رہے ہیں۔ اب اس کے اوپر کتنا عمل درآمد ہوتا ہے، کہاں تک معاملات درست ہوتے ہیں، یہ بات بتائی جائے گی، مگر اس کے بعد جو ہم چاہیں گے کہ ایک اسٹوری پہ بات کریں، مگر ہم چاہیں گے اس کے بعد بریک، اور بریک سے حاضر ہوتے ہیں اور اس کے بعد اس اسٹوری پہ ڈسکس کریں گے۔